या बासितु या फत्ताहु, दो अस्माए मुबारक से बड़े फायदे उठाएं। दोस्तों, आप बीमार हैं, आपका कारोबार नहीं चल रहा, आपके घर में रिस्क की कमी है, या आपका रिश्ता नहीं हो रहा, या आप अपनी शरीक हयात के मिजाज से परेशान हैं, अल्लाह पाक के दो अस्माए गिरामी इस तरीके से पढ़ें और फिर देखें कि इसके हैरत अंगेज नताइज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए दो इसमें इलाही के ऐसे वज़ाइफ लाए हैं जिनकी बरकत से अल्लाह पाक आपको इतना नवाजेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। आपकी तमाम परेशानियों का हल इन अस्मा में है। इन वज़ाइफ के साथ साथ हम आपको कुछ ऐसे लोगों के तजर्बात भी बताएंगे जिन्होंने इन अमाल को करके खातिर खा फायदा उठाया। इस सब के बारे में जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक लाजमी देखिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, रहमत, रोजी और नेमत को कुशादा करने वाला सिर्फ अल्लाह ही है, इसी लिहाज से वो बासित है। ये लफ्ज कब्ज की जिद है, और वो जब चाहता है तंग की हुई चीज को कुशादा कर देता है, यानी कब्ज को बस्त में बदल देता है, और ये अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं कर सकता। जब अल्लाह करीम ने नवाजना हो तो इस हालत में इंसान का फर्ज है कि अल्लाह की रहमत और नेमत का शुक्र अदा करे। अल्लाह के एक बंदे का कौल है कि बासित वो जात है जो रिस्क कुशादा कर देता है और जिसे चाहता है मुकर्रर शुदा रिस्क देता है। कुशादा हालत में बंदों को चाहिए कि उसकी इत्तिबा और इताअत पर कारबंद रहें और हरदम उसके शुक्रगुजार बंदे बनने की कोशिश करें। बेजा खुशी और बेअदबी से इज्तिनाब करें तो अल्लाह उन पर अपनी सिफ्त बासित का इजहार फरमाता रहेगा। ये इस्म जमाली है और इसके आदात 72 हैं। कुशादगी रिस्क के लिए जो शख्स रोजाना या बासितु सुबह के वक्त 100 मरतबा पढ़ने का मामूल बना ले, अल्लाह ताला उसके रिस्क को कुशादा कर देता है। वो शख्स किसी का मोहताज नहीं होता और ना ही उसे कोई शदीद परेशानी लाहक होती है। इस अमल से अल्लाह ताला राजी होकर पढ़ने वाले के लिए अपनी नेमत और रिस्क को कुशादा कर देता है। इसके मुताल्लिक इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि जो कोई सुबह को नमाज से पहले 10 मरतबा इस इस्म को पढ़े और उसके बाद अपने चेहरे पर हाथ फेर ले और हमेशा ऐसा ही करता रहे, उसे मखलूक से कभी सवाल करने की जरूरत दरपेश न होगी। दोस्तों, खाविंद या बीवी दोनों की बदअखलाकी का हल भी इसी इस्म में है। जिस औरत का खाविंद बदअखलाक हो और अपनी औरत के साथ बड़ी सख्त मिजाजी से पेश आता हो, उस औरत को चाहिए कि इस इस्म को पानी पर 7300 मरतबा रोजाना 11 यौम तक पढ़कर पानी पिलाए। इंशाअल्लाह खाविंद का मिजाज दुरुस्त होगा और उसमें बदअखलाकी खत्म हो जाएगी। फराख दिली और सखावत पैदा करने के लिए भी ये इस्म इंतहाई फायदेमंद है। अगर कोई शख्स ये चाहता है कि वो फर्राख दिल और सखी बन जाए तो वो इस इस्म को रोजाना 72 मरतबा पढ़ने का मामूल बना ले। इंशाअल्लाह उसके दिल में फराख दिली पैदा हो जाएगी और अल्लाह की राह में दिल खोलकर रुपया पैसा खर्च करने वाला बन जाएगा, और इसी हिसाब से अल्लाह ताला उसे अता भी करेगा। या बासितों का विर्द इजाफा रिस्क के लिए बहुत मुजर्रिब है। ये तावीज बंद कारोबार या दुकान को दोबारा चलाने के लिए या कारोबार में तरक्की के लिए, इसके अलावा हर किस्म के कारोबार में जिसमें इजाफा करना दरकार हो पढ़ सकते हैं। इंशाअल्लाह हस्ब मंशा अल्लाह ताला इजाफा रिस्क करेगा। इसका अमल यह है कि पहले इस इस्म को 40 दिन में 5 लाख मरतबा पढ़ें, यानी कोई वक्त मुकर्रर करके अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा आयतल कुर्सी और चारों कुल पढ़कर रोजाना 12,500 मरतबा पढ़ें। इसके अलावा मज़कूरा फवायद के लिए जिसको चाहे तलकीन करे। इस वजीफे में दरअसल या बासितों की जामे शक्ल है और इजाफा रिस्क के लिए बहुत मौसर है। इससे बहुत जल्द मसला हल होता है। इजाफा रिस्क के लिए इस वजीफे को दिन या रात के किसी हिस्से में 1100 मरतबा पढ़ना बहुत बेहतर है। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह राजी हो गया तो गैब से दौलत के खजाने खोल देगा और किसी चीज की कमी ना रहेगी। वजीफा ये है, या बासितुल लजी यबसुतुर रिस्का लिमन यशाउ बगैर हिसाब। ऐ कुशादा करने वाले जो रिस्क को कुशादा कर दे जिसके लिए चाहे बगैर हिसाब के। दोस्तों, इसी तरह अगर आप जिंदगी के किसी मोड़ पर फंस गए हैं या परेशानियों का शिकार हैं या नौकरी नहीं मिल पा रही या आपकी नौकरी खतरे में है तो आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि ये वजीफा या बासितु या फत्ताहु का इसकी बरकत से इंशाअल्लाह अब आपकी कोई भी मुश्किल आपके सर पर नहीं आएगी। आपकी जितनी भी बड़ी मुश्किल है, जितनी भी बड़ी परेशानी है, गम है, मुसीबत है या आने वाली मुश्किल परेशानी है, किसी भी किस्म की परेशानी हो, आपने परेशान नहीं होना। इस अमल को करना है।
رزق کی تنگی، معاشی تنگی اور کاروبار کی تنگی کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی لاجواب ہے۔ اس کے علاوہ غیب کے خزانوں سے ضروریات کا پورا ہونا، ملازمت کے حصول کے لیے، نوکری خطرے میں ہو تو اس کی حفاظت کے لیے، پھنسی ہوئی رقم کی واپسی کے لیے، اگر کوئی عورت حاملہ ہو تو اس کی نارمل ڈیلیوری کے لیے، اگر کوئی بے اولاد ہے تو اولاد کے لیے، کاروبار میں آسانی کے لیے، جلد شادی یا شادی کے حوالے سے تمام مسائل کے لیے، قید سے رہائی اور الجھیوں مسائل میں گھری زندگی کے لیے، اور جسمانی روحانی بیماریوں کے لیے یہ وظیفہ بے مثال ہے۔ اس کے بہت سے فوائد ہیں جو گنوائے نہیں جا سکتے۔ آپ بس یہ سمجھ لیجئے کہ زندگی کے کسی بھی موڑ پر اگر آپ کسی مشکل میں پھنس گئے ہیں، اگر آپ کی کوئی حاجت ہے تو آپ اس عمل کو کیجئے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ 100% گارنٹی کے ساتھ اللہ کے حکم سے اور اس اسم گرامی کی برکت سے اس مسئلے سے نکل جائیں گے۔ آپ کی دعا اللہ تعالیٰ قبول فرما لیں گے اور آپ کی تمام حاجات پوری ہو جائیں گی۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ وضو ہو یا نہ ہو، آپ پاک ہوں یا نہ ہو، بس اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، چلتے پھرتے روزانہ آپ نے یا باسطو یا فتاحو ہزاروں کی تعداد میں پڑھنا ہے۔ اگر تمام گھر والے پڑھیں تو بہت ہی زیادہ بہتر ہے، بہت ہی زیادہ نفع ہوگا۔ اگر نہیں پڑھ سکتے تو گھر میں کوئی ایک فرد روزانہ پڑھ لیا کرے۔ آپ یہ ادھر پڑھتے جائیں گے اور اس کے کمالات آپ خود دیکھتے جائیں گے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی برکت سے آپ کے مسئلے یوں حل ہوں گے، یوں درست ہوں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ آپ کی الجھی ہوئی زندگی ایسی سلجھتی جائے گی اور آپ کے دیکھنے والے حیران رہ جائیں گے۔ ہر وہ کام جس کا حل بظاہر مشکل نظر آ رہا ہو، اس اسم پاک کی برکت سے آسانی سے حل ہو جاتا ہے۔ بعد نماز فجر دونوں ہاتھوں کو سینے پر رکھ کر 70 بار یا فتاحو کا ورد کریں، اس سے دل صاف اور شفاف ہو جاتا ہے، زنگ میل دور ہو جاتا ہے، صفائی حاصل ہوتی ہے۔ دوستو اب یہاں پر اس وظیفے کے حوالے سے آپ کو کچھ دوستوں کے مشاہدات بتاتے ہیں۔ عالیہ عمر کراچی سے لکھتی ہیں کہ میری عمر 28 سال ہو گئی تھی اور رشتے میں بندش تھی، کہیں بات نہیں بن رہی تھی۔ میں نے یہ دونوں اسم الہی باکثرت پڑھنے شروع کیے، ان کی برکت سے اللہ پاک نے غائبانہ اسباب پیدا کیے اور چند ہی ماہ میں میری نہ صرف نسبت طے ہوئی بلکہ ساتھ ہی شادی بھی ہو گئی، اور اب الحمدللہ میں اپنے گھر میں بہت خوش ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ میرے ابو کے کاروبار میں رکاوٹ تھی، اللہ پاک کے فضل سے ان اسماء کی برکت سے والد صاحب کا کاروبار بھی چمک اٹھا۔ سلمہ آفتاب صاحبہ فیصل آباد سے لکھتی ہیں کہ آپ کی ویڈیو میں اور میری والدہ بہت شوق سے دیکھتی ہیں۔ آپ کی ویڈیوز کی وجہ سے ہماری زندگی میں بہت آسانیاں آ گئی ہیں۔ گھر سے سال ہر سال پرانے جھگڑے کسی صورت نہ ختم ہوتے تھے، وہ آج ختم ہو چکے ہیں۔ میں یہاں آپ کے چینل کے توسط سے سب کو بتانا چاہتی ہوں کہ میرا ابو جان بہت جھگڑالو طبیعت کے ہیں۔ 1 منٹ میں ان کا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے اور پھر جو منہ میں آیا نکال دیا، کسی کا کوئی لحاظ نہیں، لڑائی بڑھتی اور پھر بڑھتی ہی چلی جاتی۔ میں گھر کے اس ماحول کی وجہ سے بہت پریشان تھی، پھر میں نے ان اسماء کا کثرت سے ورد کرنا شروع کر دیا اور اس کے بعد اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا کرتی۔ ہم نے بھی خوب دعائیں مانگی، اللہ کریم سے باتیں کی۔ کچھ ہی دن کے بعد ہمارے حالات بدلنا شروع ہو گئے اور اس کے بعد ہماری ابو سے صلح ہو گئی۔ ابو کی طبیعت میں بھی اس کے بعد کافی بہتری دیکھنے کو ملی۔ اسی طرح ایک اور بہن کراچی سے لکھتے ہیں کہ السلام علیکم، میں 2 سال سے آپ کی ویڈیوز دیکھ رہی ہوں۔ آپ نے ایک ویڈیو میں پڑھنے کے لیے ایک عمل بتایا تھا، وہ یہ کہ یا باسطو یا فتاحو کا کثرت سے ورد کرنا ہے۔ جب سے میں نے یہ ذکر شروع کیا، اللہ کے فضل سے بہت فائدہ ہوا۔ میرے گھر میں سب نے نمازیں پڑھنا شروع کر دیں، گھر کا ماحول پرسکون ہو گیا۔ میرے میاں جو کہ نماز کے قریب بھی نہیں جاتے تھے، اب سب 5 وقت کے نمازی ہیں، الحمدللہ۔ دوستو وقت کی قلت کے باعث سب لوگوں کے تجربات بتانا تو ممکن نہیں، تاہم ان میں سے کچھ لوگوں کے تجربات آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ دوستو دور حاضر میں ہمارے معاشرے میں ہر شخص کسی نہ کسی وجہ سے پریشانی کا شکار ہے، جس کا حل صرف اور صرف ذکر الہی اور دین اسلام پر عمل پیرا ہونا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو صحیح معنوں میں اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری پریشانیوں کو دور فرمائے، آمین۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔